خطمه ميزان كنفر كسمات كريم بخصوص الاستشهاد الله بساري الله بخصوص الله مريضة كريم وانا ساري الله بلد دواسة قائدة سبحان الله جس کو در پہ بلا جس کو در پہ بلاتے ہیں طالب ولی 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 محبت سے کہہ دے سبحان اللہ جس کو در پہ بلاتے ہیں طالب ولی جس کو در پہ بلاتے جس کو در روشنی پھیل جاتے ہیں چاروں طرف روشنی پھیل جاتے ہیں چاروں طرف روشنی پھیل جاتے ہیں چاروں طرف کہ جو